السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ مصروف ترین دور میں لوگوں کے پاس وقت کی بچت کافی اہم ہوتی جا رہی ہے۔ عوام کی ضرورتوں اور کیش لیس لین دین پر توجہ کے پیش نظر مختلف اداروں کی جانب سے نئے نئے ایپ پیش کیے جا رہے ہیں۔ اسی سلسلے کی کڑی کے طور پر حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی پارکنگ یارڈ میں فاسٹیگ کو متعارف کروایا گیا ہے۔ اس ایئرپورٹ پر فاسٹیگ کے کامیاب تجربے کے بعد یکم دسمبر کے بعد ملک کے تمام شاہراہوں پر موجود ٹول پلازہ، سرکاری اور خانگی پارکنگ یارڈز میں بھی اس کی تنصیب عمل میں لائی جائے گی۔ فاسٹیگ ایک ایسا ایپ ہے جس کا بار کوڈ اسکین کرتے ہوئے پارکنگ فیس ہو یا پھر ٹول پلازہ پر ادا کیے جانے والا ٹیکس ہو، اپنے اکاؤنٹ سے متعلقہ رقم خود بخود حاصل کر لی جاتی ہے۔ اس کے لیے نہ تو آپ کو قطاروں میں کھڑے ہو کر پارکنگ فیس یا ٹول ٹیکس ادا کرنے کے لیے گھنٹوں انتظار کرنا پڑے گا اور نہ ہی کوئی اور مشقت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ فاسٹیگ کی رسمی شروعات سے پیپرز کے استعمال میں بھی کمی آئے گی اور آن لائن لین دین کو بڑے پیمانے پر فروغ ملے گا۔